خوبصورت ہے جب آپ دیکھیں یہاں پہ فیملی ہے, فیملی اپنے بچوں کے ساتھ آئیے, خوبصورت آپ چار ہیں, بے حد خوبصورت ہیں. ہمیں ہمارے جتنا ہم گھومیں گے, جتنا ہم سیر و تفریح کو آگے فروغ دیں گے, ہمیں اور زیادہ پراؤڈ پاکستانی ہونے کا ایک ہمیں سبھی کو ملتا رہتا ہے. یقیناً آنا چاہیے, ہمارے پاکستان کے قدرتی حسن کو ایکسپلور کرنا چاہیے. بہت مزہ آیا ہمیں. میں اس وقت مولیاں بکور سنگم آبشار پہ بیٹھا ہوں, میرے ساتھ رکن سندھ اسمبلی مارگی راشتی صاحبہ, یہاں پہ اپنے بچوں کے ساتھ فیملی ٹرپ پہ آئی ہوئی تھی. تو یہ ایک نہایت سیاحتی مقام ہے, یہاں پہ ایڈونچر ٹوریزم ایک آبشار تھی, اس کے ساتھ ایڈونچر ٹوریزم کا جو ایک بوسٹ ملا ہے. تو میں پوچھنا چاہوں گا مارگی راشتی صاحبہ سے کہ وہ سندھ کے شہر نوابشاہ سے آئی ہیں, تو یہاں پہ آ کے یہ سرکل بکوٹ کا علاقہ ہے, ضلع اٹا بار ہے, خطر وقت ہے, یہاں پہ آ کے ان کو کیسا لگا ہے؟ تو مارگی صاحبہ آپ بتائیں گی کہ آپ کو یہاں بچوں کے ساتھ آ کے کیسا لگے اس علاقے میں؟ دیکھیے, ایک بات تو طے ہے کہ پاکستان قدرتی حسن سے مالا مال ہے. ہم جتنی بھی تعریف کریں اور جتنا بھی شکر ادا کریں خدا کا کہ ہمارے پاکستان میں ہر نعمت ہے. سب سے پہلے تو چار ہمارے پاس خوبصورت موسم ہے. اگر ہم ناردرن پاکستان کی بات کریں تو ہر شہر بہت خوبصورت ہے. یہاں پہ میں اپنے بچوں کے ساتھ آئی تھی بخوت میں, کوہالا سے کوئی 15-20 منٹ کے فاصلے سے ہے. بڑی خوبصورت جگہ آپ دیکھیں, یہاں پہ فیملیز ہیں, فیملیز اپنے بچوں کے ساتھ آئیے, خوبصورت آبشار ہے, بڑا ہی حسین نظارہ ہے, کیا ہی حسین موسم ہے. میں چاہوں گی اگر یہ ویڈیو دیکھنے والے جہاں جہاں پہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ آئیں اور پاکستان کے حسن کو, پاکستان کے قدرتی نظاروں کو کبھی بھی انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. وہ ایک سے ایک بے حد خوبصورت ہیں. ہمیں ہمارے جتنا ہم گھومیں گے, جتنا ہم سیر و تفریح کو آگے فروغ دیں گے, ہمیں اور زیادہ پراؤڈ پاکستانی ہونے کا ایک ہمیں ثبوت ملے گا. ہم بڑے پراؤڈ پاکستانی ہیں الحمدللہ. شکریہ. ہماری صاحب اس طرح بتا رہی تھیں کہ یہ سندھ سے آئی ہیں, یہ پنجاب سندھ سے پنجاب اور پنجاب سے آزاد کشمیر کے سنگم پہ کوالا برج کے ساتھ یہ صرف 5 کلومیٹر کے فاصلے پہ مولیا بکوٹ سنگم آبشار جو ہے یہ خیبر پختونخوا تھانہ بکوٹ کا علاقہ ہے, انتہائی پرامن علاقہ ہے. یہاں پہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ آ کے بہترین دن اپنا گزار سکتے ہیں, انتہائی پرامن علاقہ ہے. بہت بہت شکریہ آپ ہمارے علاقے میں آئی ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ باقی بھی ہمارے جتنے مہمان یہاں پہ سندھ سے پنجاب سے آئیں, ہم ان کو سرکل بکوٹ کی سرزمین پہ خوش آمدید کہتے ہیں. بہت خوبصورت ہے, یقیناً آنا چاہیے, ہمارے پاکستان کے قدرتی حسن کو ایکسپلور کرنا چاہیے. بہت مزہ آیا ہمیں. بہت بہت شکریہ.